آمین. یا اللہ تمام کی حاضری کو قبول فرما. آمین. یا اللہ
ہم تمام کو شریعت مطہرہ کا پابند بنا، سنت رسول پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اپنے حبیب تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے جن جن حضرات نے اس ادارے کے لیے تعاون کیا ہے جان یا مال سے، مولا سب کے تعاون کو قبول فرما، اور ہم تمام کو زیادہ سے زیادہ مدارس اور مساجد کے لیے آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس بستی پر اپنا خاص فضل فرما، یا اللہ رحمتوں کا نزول فرما، یا اللہ اس بستی کو حاسدین کے سب سے ظالمین کے ظلم سے شیاطین کے شر سے محفوظ فرما. یا اللہ ہم تمام مسلمانوں میں آپس میں اتفاق اور اتحاد پیدا فرما، الفت و محبت پیدا فرما. یا اللہ حبیب تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم میں کوئی بیمار ہے اسے شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرما، صحت کاملہ عطا فرما. یا اللہ جو بے روزگار ہے انہیں بہتر روزگار عطا فرما، یا اللہ جو باروزگار ہے انہیں ان کے روزگار میں خیر و برکت عطا فرما. یا اللہ دنیا کے کسی بھی کونے میں مسلمان آباد ہیں سب کی حفاظت فرما، یا اللہ سب کی عزت کی آبرو کی جان کی مال کی حفاظت فرما. یا اللہ پرچم اسلام کو بلند فرما، یا اللہ پرچم اسلام کو بلند فرما. یا اللہ دشمنان اسلام کو ہدایت کے لیے اسلام عطا فرما، یا اللہ دشمنان اسلام کو ہدایت کے لیے اسلام عطا فرما. یا اللہ ہم تمام کی جائز تمناؤں کو پورا فرما، جائز دعاؤں کو قبول منظور. وصلی اللہ تعالی علی محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله.